ناظرین، میں یمن خان آپ سبھی کا پروگرام صوفیانہ کلام و موسیقی میں استقبال کرتی ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ صوفیانہ کلام و موسیقی میں نہ تو صرف دیگر درگاہوں کی دیدار ہم آپ کو کراتے ہیں بلکہ ان کے پیغامات آپ تک پہنچاتے ہیں اور صوفیانہ کلام سنوا کر آپ کی روحوں کو تر بتر کرتے ہیں۔ آج ہم سفر کریں گے اتر پردیش، جہاں بسا ہے فتح پور سیکری، ایک ایسا قصبہ جو بادشاہ اکبر کے زمانے میں دارالحکومت تھا۔ زیارت کریں گے حضرت مخدوم رٹول کی درگاہ کی، جو اتر پردیش کے ایک چھوٹے سے قصبے رٹول میں بسی ہے۔ اور حامد صابری پیش کریں گے خوبصورت کلام مجھے اپنا بنا آقا سلیم چشتی، حضرت سلیم چشتی کی نظر۔ آج کے اس سفر میں ہم آپ کو لائے ہیں حضرت شیخ سلیم چشتی علیہ رحمت کے درگاہ پاک پر، جو کہ فتح پور سیکری میں ہے۔ زندگی کے شور و غل سے دور حضرت شیخ سلیم چشتی کی درگاہ اتنی پرسکون جگہ پر ہے کہ یہاں آ کے انسان اپنے تمام غم بھول جاتا ہے۔ ناظرین، حضرت سلیم چشتی رحمت اللہ علیہ کی درگاہ پہ آ کر یہاں کے روحانی ماحول کو دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ اکبر بادشاہ ننگے پاؤں اپنی مراد مانگنے کیوں آئے۔ جی ہاں، اسی در پہ آ کے اکبر بادشاہ کی بھی مراد پوری ہوئی۔ دنیا کے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں اور اپنی مرادیں پوری پاتے ہیں۔ جو مراد دنیا کے کسی بھی دولت سے حاصل نہیں ہو سکتی، وہ مرادیں اسی در پہ آ کے پوری ہو جاتی ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں حضرت سلیم چشتی رحمت اللہ علیہ کی درگاہ کی زیارت پر۔ ناظرین، آج ہمارے درمیان موجود ہیں پیرزادہ رئیس میاں چشتی صاحب، جو کہ حضرت سلیم چشتی علیہ رحمت کے درگاہ کے سجادہ نشین ہیں۔ آج ہم ان سے کچھ اہم باتیں معلوم کرتے ہیں۔ تو رئیس میاں صاحب، سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ، برائے کرم ہمارے کو کچھ حضرت سلیم چشتی علیہ رحمت کے زندگی کے بارے میں کچھ اہم باتیں سنائیں۔ آپ کی پیدائش ہندوستان میں ہوئی تھی، دہلی میں، سرائے زندہ پیر علاء الدین زندہ پیر دہلی میں ہوئی تھی۔ باقی وقت آپ کا سیاحت میں گزرا، ہندوستان سرہند گئے، عرب گئے، مغدہ شریف گئے، ایک مرتبہ 18 سال رہے عرب میں، آخر میں 24 سال حرم شریف میں رہے۔ سرور کائنات کے حکم پر شام کے حضرت ابراہیم عرب سے بیعت کی، خلافت ملی، وہاں سے لوٹے مغدہ شریف میں، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی حسنی حسینی پیران پیر دستگیر نے اپنی اولاد کو بشارت دی کہ میرے سلیم کو مہمان رکھو اور ان کی امانت ان کے ثبوت کر دو، یعنی حضرت بڑے پیر دستگیر کا چوہا جو تھا وہ آپ کو عنایت ہوا اور خاندانی خلافت ملی قادری صدرے کی۔ وہاں سے لوٹ کر آپ سیدھے پاک پٹنہ شریف اپنے دادا کے آئے، بابا فرید گنج شکر میں۔ وہاں چلہ کش تھے کہ بابا فرید نے اپنے سجادہ نشین پیر ابراہیم فرید ثانی کو بشارت دی کہ میرے سلیم کو اب خاندانی خلافت دو اور میرے گلے کا جو پٹکا ہے اس کے گلے میں ڈال دو اور یہ کہو کہ جہاں سے حکم ہوا وہیں جاؤ، یعنی سرکار نے حکم دیا تھا کہ سیکری کی پہاڑی پہ جا کر تبلیغ اسلام کرو، پھر آپ یہاں آ گئے۔ یہ ایک ویران جگہ تھی، درندوں کے رہنے کی جگہ تھی، اور سیکری سے جو قریب میں ہے، جس کی ہسٹری فتح پور سے 1000 سال پرانی ہے، سکر آباد ٹھاکر رہنے گیا، وہاں سے لوگ آتے تھے پتھر لینے چلے جاتے تھے۔ انہوں نے آپ کو دیکھا اور کہا کہ گاؤں چلیے، لیکن آپ نہیں گئے، کہا کہ درندے اپنا کام کریں گے ہم اپنا کام کریں گے۔ صبح آنے کے دیکھا انہوں نے تو دو شیر آپ کے پاس بالکل پالتو جانوروں کی طرح بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ شہرت ہوئی ہوتے ہوتے اکبر تک پہنچی،
جلال الدین محمد اکبر، اکبر اعظم 28 سال کی عمر ہو گئی تھی، مارے مارے پھر رہے تھے لیکن کوئی اولاد نہیں تھی، حضرت کی خدمت میں آئے۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ عالم دانا ہے، جب کوئی وقت ہوگا اولاد ہو جائے، لیکن ان کے سب سے چھوٹے بیٹے جو پالنے میں لیٹے ہوئے تھے، چراغ الدین چشتی عرف بالی میاں، انہوں نے کہا کہ انہیں گویائی کی عطا ہوئی، انہوں نے کہا کہ بادشاہ ایک سائل کی حیثیت سے آیا ہے، اسے کچھ دے دیجئے۔ جیسا کہ اللہ کے رسول نے حضرت علی سے فرمایا، یعنی گھوڑے پہ کیوں نہ سوار آئے، سائل اسے کچھ دے دو۔ آپ نے فرمایا کہ جب وقت ہوگا، دیکھیں مبہم نہیں ہے، جو کچھ کہنا ہے کہہ دیجئے۔ تب آپ نے کہا کہ بادشاہ ایک تاریخ میں یہی الفاظ ہے جو میں عرض کر رہا ہوں، تو بادشاہ ایک بیٹا لینے آیا ہے، اللہ تعالیٰ تجھے تین بیٹے دے گا۔ اب دوسرا کام اکبر نے یہ کیا کہ پیدل منت مانی تھی فتح پور سیری سے، پیدل اجمیر شریف قدم بوسی ہو گیا غریب وہاں سے۔ اکبر جیسے لوگ بھی پڑھا لکھا آدمی کہتے ہیں، لیکن اکبر بہت بڑا آدمی تھا، اس پہ فقیروں کا سایہ تھا، خاندان چشتیہ کی اس غلامی پہ اس سے فخر تھا۔ اس نے کہا میں پہلے لڑکے کو آپ ہی کی غلامی میں ڈال دوں گا۔ آپ نے فرمایا کہ جا، اسے ہم نے اپنا ہم نام کیا، نام سلیم رکھ دیا گیا پیدا ہونے سے پہلے۔ سلسلہ چشتیہ میں باقاعدہ اکبر اعظم حضرت شیخ سلیم چشتی کے ہاتھ پہ بیعت ہو چکے تھے۔ فرمایا کہ اچھا، سلیم کی پیدا ہونے میں اکبر کی خوشی کی انتہا نہیں تھی، کہا کہ اس پہاڑی کو آراستہ کیا جائے۔ آراستہ کا مطلب اتنا خوبصورت شہر بنا، اتنا عظیم شان شہر بنا کہ 16 سال تک یہ ہندوستان کا کیپٹل رہا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت بہت عنایت، آپ آئیں، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، تو یہ تھے ہمارے ساتھ پیرزادہ رئیس میاں چشتی صاحب، اور اب وقت ہو گیا ہے ایک وقفے کا، پھر ملتے ہیں ذرا ہی دیر میں۔ سنیں گے خوبصورت کلام حضرت سلیم چشتی کی نظر مجھے اپنا بنا آقا سلیم چشتی، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ آپ ملاحظہ کر رہے ہیں دوردرشن کی اردو خدمات۔ چشم عنایت سے بہت دور ہوں میں، جو میں ایسا جانتی کہ پیت کرے دکھ ہو، پیت کیے دکھ ہو،
कर ढिंढोरा पीत ती के प्रीत न करियो को। अरे अपना मुझे, अपना मुझे बनाना, अपना मुझे बनाना, आका सली शिष्य जी, अपना मुझे बनाना, आका सली मेरे मौला सली, अपना ओ मेरे आका सली, अपना बनाना आका सलीम चिश्ती, अपना आका सलीम चिश्ती, अपना मुझे बनाना आका सलीम चिश्ती, जलवा मुझे दिखाना, से कमलना दर पे बुलाएगा, दर पे बुलाएगा, अपने करम से मेरी, अपने करम से मेरी सलीम चिश्ते, जलवा मुझे दिखाना, जलवा मुझे दिखाना, मौला सलीम चिश्ते, हर को बांटते हो, हर को
پروفیسر صاحب حضرت سلیم چشتیہ سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ہمیں یہ بتا سکیں گے کہ ہندوستان میں چشتیہ سلسلے کی کیا اہمیت ہے؟ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ چشتیہ سلسلے کی شروعات جو ہے ہندوستان میں حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے اس کی ابتدا ہوتی ہے، اگرچہ اس کا تعلق افغانستان میں ہرات کے نزدیک ایک چھوٹا سا قصبہ ہے جس کو چشت کہا جاتا ہے، اور ان کے آبا و اجداد میں حضرت عبد الودود چشت رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور اسی انہی کے نام سے چشتیہ، اس مقام کے نام سے یہ سلسلہ چشتیہ کہلاتا ہے، اور اس کی بنیاد ہندوستان میں حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے ڈالا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے خلفاء کو دہلی میں اور مختلف مقامات میں ان کو تبلیغ و ہدایت اور رشد و ہدایت کے لیے بھیجا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلے کو اور زیادہ آگے بڑھایا اور مشرقی ہندوستان میں بنگال میں بھیجا، اور ان کے خلیفہ حضرت نصیر الدین چراغ دہلی رحمۃ اللہ علیہ نے دکن کی طرف اپنے خلفاء کو بھیجا۔ صوفیانہ کلام و موسیقی میں وقت آ گیا ایک چھوٹے سے وقفے کا، ملتے ہیں بس تھوڑی سی دیر۔ وقفے کے بعد گفتگو کریں گے ڈاکٹر مراج الدین احمد صاحب سے، جو ہمیں بتائیں گے حضرت مخدوم رٹول کے بارے میں۔ ناظرین، صوفیانہ کلام و موسیقی میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے۔ اب ہم موجود ہیں حضرت مخدوم رٹول علیہ رحمت کی درگاہ پر۔ حضرت مخدوم سراج الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ساری کی ساری زندگی صرف عبادت میں گزار دی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان کی دعاؤں کا فیض یہاں کی فضاؤں میں پوری طرح شامل ہو گیا ہے۔ حضرت مخدوم رٹول رحمۃ اللہ علیہ بے حد تنہائی اور سکون پسند اولیاء رہے ہیں، اسی لیے ان کی خواہش تھی کہ رٹول جیسے پرسکون جگہ میں ان کی آخری خوابگاہ بنے۔ ناظرین، ہماری بڑی خوش نصیبی ہے کہ آج ہمارے درمیان ڈاکٹر مراج الدین احمد صاحب تشریف فرما ہے۔ آپ حضرت مخدوم سراج الدین چشتی علیہ رحمت کے درگاہ کے سجادہ نشین ہیں۔ آداب ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمارے پاس آئے۔ حضرت مخدوم سراج الدین چشتی اکبر کے دور کے ایک بزرگ ہیں، اور حضرت جلال الدین چشتی پانی پتی کے خلیفہ ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ
رٹول رہے، پھر اس کے بعد آخری دنوں میں لونی ایک قصبہ ہے غازی آباد میں دہلی کے قریب، وہاں تھے، وہاں ان کا انتقال ہوا، مگر ان کی وصیت یہ تھی کہ مجھے رٹول میں ہی دفنایا جائے۔ بہت زور لگایا گیا، لوگوں نے کافی کوشش کی، جنازہ نہیں اٹھا۔ آخر کار رٹول کے دو تین لوگ گئے اور وہ جنازہ لے کر یہاں لے آئے۔ جب سے ہی ان کی مانیتا بہت زبردست بڑھتی چلی گئی، شہرت بڑھتی چلی گئی۔ حضرت مخدوم سراج الدین چشتی اکبر کے دور کے بزرگ مانے جاتے ہیں، کیونکہ جو اس زمانے میں مزار بنا تو وہی آرکیٹیکچر تھا جو اکبر کے دور کا تھا، اور بہت سے لوگوں نے اس کی بات کی، کئی جگہ سے تصدیق بھی ہوئی۔ سانگ ایک دور کے جیسے گاؤں میں قصے ہوتے تھے، اسی طرح کا ایک مشہور سانگ ہوتے ہیں، اور بڑا لوگ گرامین جنتا بہت پسند کرتی ہے، عام گاؤں کے لوگ اسے بہت زوردار طریقے سے پسند کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ وہ سانگ کے بغیر سب عرس ہی نہیں ہوتا۔ اچھا، قوالیاں ہوتی ہیں، شیش محل میں قوالی ہوتی ہے، یہاں ہوتی ہے۔ اس مزار کی خوبی یہ ہے کہ یہاں چاروں طرف کے لوگ، جس میں مسلم کم ہوتے ہیں غیر مسلم زیادہ ہوتے ہیں، عقیدت رکھتے ہیں، اور آپسی بھائی چارہ، میر ملاپ، محبت کا پیغام پوری چاروں طرف جاتا ہے۔ یہ ایک دھروہر ہے ہندوستان کی، جہاں سے پیغام محبت ہر ورگ کے لیے، چھوٹے بڑے کے لیے جاتا ہے، اس لیے یہ پاپولر ہوا۔ ہزاروں ہزاروں آدمی یہاں عرس کے دور میں ہوتا ہے۔ یہ بزرگوں کی ایک وراثت ہے رٹول، میں سمجھتا ہوں، اور اس کا پیغام جو محبت کا ہے وہ پوری دنیا میں جا رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ یہاں عرس کا تمام انتظام اور عرس میں کام کرنے والے زیادہ تر ہندو ہوتے ہیں۔ جی بالکل، بے شک جو دنگل ہوتا ہے، کشتیاں ہوتی ہیں، اس میں پہلوان بھی غیر مسلم بھی ہوتے ہیں، مسلم بھی ہوتے ہیں، اور انتظامات میں بھی ہر ورگ کے لوگ یہاں ہوتے ہیں، کرسچنز بھی آتے ہیں، سردار بھی آتے ہیں، اور ہندو بھی آتے ہیں۔ مجھے خوشی ہوئی کہ آج آپ ایک ایسے مقصد کو لے کر آگے بڑھے ہیں جہاں کا پیغام ہی صرف محبت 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 ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے یہ جو قیمتی باتیں ہمارے ساتھ بانٹی ہیں، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ آج ہم نے زیارت کی اتر پردیش میں بسے دو قصبوں کی، ایک فتح پور سیکری جہاں آرام فرما ہے حضرت شیخ سلیم چشتی، جن کے مریدوں میں سے ایک بادشاہ اکبر بھی تھے، اور رٹول کی جہاں حضرت مخدوم رٹول کی درگاہ اپنی روشنی بکھیرتی ہے۔ ناظرین، امید ہے صوفیانہ کلام و موسیقی کی یہ قسط بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ایک اور قسط لے کے حاضر ہوں گے آپ کے سامنے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ ہم آپ کو لے کے چلیں گے زمین کی جنت کے سفر پر، کشمیر۔ بتائیں گے آپ کو حضرت سلطان العارفین کے بارے میں، تو دیکھنا بالکل مت بھولیے گا۔